अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम ग्राउंड जीरो के साथ मैं हूं शिफा यूसुफजई। सियासी जमातें इस वक्त एक दूसरे के खिलाफ सफ आरा हैं और आवाम बढ़ती महंगाई और बिजली बिल्स के खिलाफ अपनी जंग लड़ने में मसरूफ। गवर्नेंस, करप्शन, दहशत गर्दी और सियासी अदम इस्तेकाम के बाद जो चौथा अहम तरीन चैलेंज इस वक्त पूरी शिद्दत के साथ पाकिस्तान को दरपेश है वो है मईशत, जिसका बराह रास्त ताल्लुक पहले बयान किए गए तीनों इशूज़ के साथ है। गुज़िश्ता कई सालों से जारी मुआशी अबतरी का स्केल अब इतना बड़ा हो चुका है कि IMF की रजामंदी, नाराज़गी या खामोशी भी अब हमारे लिए एक बहुत बड़ी खबर है। वो मुल्क के जिसको अपने माली वसाइल, आमदनी और खर्चों को खुद से हैंडल करना था, वो अब दोस्त ममालिक के कर्जों के रोल ओवर और IMF प्रोग्राम की किस्तों का मोहताज बनकर रह गया है। किस्तें जारी होने की बात तो छोड़ें, दूर की बात है, यहाँ अब सूबों और वफाक के दरमियान दिए जाने वाले बिजली रिलीफ पर भी IMF की नाराजगी का खदशा मंडलाने लग गया हमारे सरों पर, जिसने न सिर्फ इस रिलीफ की मद में दी जाने वाली सब्सिडी पर एतराज उठा दिया है, बल्कि साथ में ये वार्निंग भी दे दी है कि ये सब्सिडी देने की सूरत में IMF प्रोग्राम का इजरा खतरे में पड़ सकता है। IMF की डिक्टेशन अपनी जगह, मगर IPPs का मसला भी अवाम और मुल्की मईशत के गले फंदा बना हुआ है, जिसकी बाज़गश्त अगर हम बात करें तो आज ऐवान में भी सुनाई दी गई और हुकूमत समेत अपोजिशन ने इत्तेफाक किया है कि इस इशू को ऐवान में लाया जाए और कायमा कमेटी के सुपुर्द किया जाए। इस मुआशी भंवर से कैसे निकला जाएगा और क्या अब एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी साइन करना होगा, इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नून लीग के रुकन कौमी असम्बली बिलाल अज़रकियानी साहब और हमारे दूसरे मेहमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं ज़ैन कुरैशी साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी, बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आप दोनों ने वक्त निकाला। बिलाल साहब, आई स्टार्ट विद यू आज, क्योंकि एक इशू जो बहुत ज़्यादा डिस्कस हो रहा है वो है बिजली बिल्स के ऊपर जो सब्सिडी का मामला था और उस पर जो IMF का रद्द अमल सामने आया। हाउ इज़ गवर्नमेंट हैंडलिंग दैट? उसके हवाले से आप लोगों का अब क्या प्लान है? क्या उनको एतराज़ है या उनको एतराज़ नहीं है? मेरे में कोई एतराज़ नहीं है जी। देखिए, बात यह है कि बुनियादी बात यह है कि जो भी हुकूमत, चाहे वफाक की हुकूमत हो या सूबाई हुकूमत हो, वो IMF के प्रोग्राम की जो कंडीशंस हैं उसके अंदर रहते हम अपना काम करना चाह रहे हैं, और ये रिलीफ उसी के अंदर ही है। जो 14 रुपये फ़ी यूनिट का रिलीफ 201 से 500 यूनिट तक के सारिफिन को पंजाब हुकूमत ने दिया है अगस्त और सितंबर के बिलों में, जिसमें 14 रुपये की हद तक इन सारिफिन के लिए हुकूमत पंजाब बिल अदा कर रही है। ये IMF के टारगेट्स के अंदर रहते हैं। हुकूमत पंजाब ने एक सरप्लस का टारगेट कमिट किया हुआ है IMF के साथ। इस सब्सिडी से या इस रिलीफ से वो टारगेट इफेक्ट नहीं होता, क्योंकि हुकूमत ने अपने अखराजात और जगह पे कम करके यहाँ पे मुख्तस किए हैं, तो अपने ही फंड्स में से रीएलोकेशन की है, जिस वजह से वो टारगेट अभी भी कायम है। इस पे कोई एतराज़ नहीं है IMF? नहीं जी, देखिए, मेरे में नहीं है कि ऐसा कोई एतराज़ है। और दूसरी बात यह कि IMF के प्रोग्राम से कंप्लाइंट भी है, और अगस्त के बिलों के अंदर ऑलरेडी इसकी डिसबर्समेंट हो गई है। काफ़ी लोगों के बिल जो वो अदा कर रहे हैं ऑलरेडी उस रिलीफ फराम हो गया है, बिलिंग ऑलरेडी हो गई है। सितंबर में भी इंशाल्लाह ये रिलीफ फराम किया जाएगा, और मैं उम्मीद करता हूँ कि दूसरे सूबे भी इसको फॉलो करेंगे जी। अब अल्लाह करे कि वफाक उस पर कोई एतराज़ ना लगाए, क्योंकि जैन साहब आप लोगों का जो मौक़िफ़ है इस पे वो ये है कि वफाक तयन करता है कि कितना बिल होगा, और ये सूबों का अपना इस्तेहकाक नहीं होता बल्कि वफाक का इस्तेहकाक होता है। अब अगर बाकी सूबों के हवाले से वो कह रहे हैं तो आप लोगों की भी गवर्नमेंट है एक सूबे में, वहाँ पर इस किस्म की कोई चीज़ हम देखेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया शिफा, आपने प्रोग्राम में दावत दी। देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है कि वफाकी इदारा है और वो ही करते हैं, लेकिन हमें ये बताया गया था और बिलाल साहब खुद इसका बड़ा प्रचार करते रहे हैं कि ये एक सब्सिडी है जो सूबाई हुकूमत ने दी अपने हल्के की आवाम, अपने सूबे की आवाम के लिए 45 अरब रुपए की सब्सिडी दी। और मियाँ शहबाज शरीफ साहब से हम सुनते रहे कि ये मरियम का विजन है और बाकी सूबों को भी इसको जो है फॉलो करना चाहिए। अब बिलाल इज ऑब्वियसली अ वेरी रिस्पॉन्सिबल मेंबर ऑफ द गवर्नमेंट, और अगर ये कह रहे हैं तो उनकी बात मानते हैं, लेकिन जो अखबारों की खबर है वो यही है कि IMF ने कहा है कि आप इस प्रोग्राम को रोल बैक करें। और सिर्फ ये नहीं कहा, उन्होंने 31 सितंबर की डेट भी दी है। उन्होंने कहा जी 31 सितंबर से पहले ये सब्सिडी रोल बैक होनी चाहिए, और आपको बिल्कुल ये इदराक नहीं है कि आप ये सब्सिडियां दें हमारी मर्जी के बगैर। दूसरी बात ये है कि हुकूमत एक फिक्स में है, हुकूमत IMF के पास जा रही है, हुकूमत को IMF से टाइम नहीं मिल रहा। जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है IMF का, उन्होंने इनको 9th और 13th के इजलास में भी उन्होंने पाकिस्तान को एजेंडे पे नहीं रखा। पहले 30 अगस्त की डेट दी थी, 30 अगस्त की डेट पे ये उनके कैलेंडर पे ना आ सके, अगले इजलास में भी नहीं आए, तो अभी भी जो आइंदा का उन्होंने अगले माह का भी अपना कैलेंडर रिलीज किया है उस पर पाकिस्तान का कोई नामो निशान नहीं है। सो एक इशू तो है इनके लिए जी। शिफा साहब, नहीं, देयर इज नो इशू एट ऑल जी। देखिए, स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हुई भी IMF के साथ, प्रोसीजरल एक दो चीज़ें हैं। आई थिंक उसमें कुछ एक्सटर्नल फाइनेंसिंग का जो गैप है उसकी भी इंतजामात हो गए, और वज़ीर ख़ज़ाना ने तफसीली बात भी की थी। उसके अंदर कुछ प्रोसीजरल चीज़ें ज़रूर हैं कि जिन ममालिक के साथ हमारी एक्सटर्नल फाइनेंसिंग अरेंजमेंट पर बात हुई है, उन्होंने थ्रू अ मैकेनिज्म IMF को कन्वे करना होता है, वो अमल जारी है, और इंशाल्लाह ये IMF का जो बोर्ड अप्रूवल है वो भी आ जाएगा। जहाँ तक देखिए इन बिलों की बात है,
دیکھیے بنیادی طور پہ یہ جو زین صاحب نے کہا نا یہ بات بالکل صحیح ہے کہ یہ بلوں کی ادائیگی ہے، نرخ وفاقی حکومت ہی طے کرتی صحیح ہے، اس کے اندر کوئی بھی نرخوں میں چینج نہیں آیا، مگر ہوا یہ ہے حکومت پنجاب نے اپنے ہی بجٹ میں سے کہا کہ ہم اپنے جو رہائشی ہیں پنجاب کے، پنجاب سے جو صارفین ہیں ان کے لیے 14 روپے کی حد تک ہم 200 سے 500 تک کے یونٹ کے صارفین کے لیے ہم ریلیف فراہم کریں گے۔ حوالے سے جو آئی ایم ایف کے حوالے سے جو باتیں اسی حوالے سے جو ہم نے پڑھی خبروں میں وہ یہ تھا کہ آئی ایم ایف کا یہ بھی اعتراض تھا کہ آپ لوگ ایک چیز کے لیے جو بجٹ رکھا ہوا ہے وہ دوسری سائڈ پہ نہیں، دیکھیے بات یہ شفا صاحب بنیادی طور پہ نا آئی ایم ایف کا جو معاہدہ ہوتا ہے وہ وفاقی حکومت کے ساتھ ہوتا ہے، صوبائی حکومت کے ساتھ اس دفعہ اس حد تک یقیناً ایک اگریمنٹ ہے کہ وہ اسپیسیفک سرپلس ٹارگٹس اچیو کریں گے، پرائمری سرپلس ہو گیا، فسکل سرپلس ہو گیا، جس کے اندر جو اخراجات اور ریونیوز کے بعد جو بھی فرق پڑتا ہے اس فگر کے اوپر اتفاق ہے۔ وہ اگریمنٹ یا ٹارگٹ جو اگری کیا یا جو کمٹ کیا پنجاب حکومت نے وہ اس ریلیف سے ان افیکٹڈ ہے۔ جو آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ تھا، جو بھی آئی ایم ایف کے ساتھ ٹرمز اگری ہوئی تھیں یہ اس کے اندر رہتے ہیں، اور جہاں تک بات ہے جو یہ رول اوور ہو جائے گا، یہ اگست میں تو ڈسبرس ہو بھی گیا ہے، اگست کی تو بلنگ بھی ہو گئی اور سپٹمبر بھی انشاءاللہ یہ ہوگا، جو اگست اور سپٹمبر کا انویزجڈ ہے یہ ہم انشاءاللہ مسکرا رہے ہیں، زین مسکرا رہے ہیں۔ کی وجہ یہ ہے کہ بلال کہہ رہے ہیں تو ان کی بات مان لیتے ہیں، لیکن جو یہ آئی ایم ایف کے اپنے پروگرام کو ڈاؤن پلے کر رہے ہیں نا، حقائق اس سے میرے خیال سے برعکس ہیں۔ جہاں تک ان سے گارنٹیز کی بات کی، گارنٹی سیکیور نہیں کر پائے، جو ان کا 460 ملین کا گیپ آ رہا ہے وہ یہ نہیں پورا کر پا رہے۔ اب دیکھیں حکومت کی ڈیسپریشن تو آپ کو یہاں سے نظر آ جائے گی کہ اب یہ فورن کمرشل بینکس کے پاس چلے گئے ہیں اور یہ ان سے کہہ رہے ہیں 800 ملین کا ہمیں لون چاہیے، تو مطلب ہے یہ کافی ایک ڈیسپریٹ موو ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی کوئی ایسی بات نہیں ہو، ہر چیز ٹھیک ہے اور ہم یہ کر لیں گے، اسٹاف لیول اگریمنٹ ہے، بالکل آپ کی اسٹاف لیول اگریمنٹ ہے، بٹ وہ بھی کچھ شکوں کے ساتھ اور کچھ گارنٹیز کے ساتھ آتی ہے، اور فرینکلی اسپیکنگ، اور یہ ہمارے ملک کا مسئلہ، یہ حکومت کا مسئلہ نہیں ہے، ہم وہ اپنی شرائط پوری نہیں کر پا رہے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کے پروگرام کے اندر آپ لوگ ان کو کوئی ایسی سپورٹ نہیں دے سکتے کہ آئی ایم ایف کا یہ جو اگریمنٹ ہے یا یہ ساری چیز ہے یہ پھنسی ہوئی ہے، آپ لوگوں نے تو ظاہر ہے ان کو خط و کتابت بھی آپ کی تو آئی ایم ایف کے ساتھ ہوتی رہی ہے، تو ہو سکتا ہے آپ کے تعلقات اچھے ہو، کوئی سفارش آپ کر دیں ان کے ساتھ۔ مسئلہ یہ ہے کہ ان کو سپورٹ کی ضرورت نہیں ہے، ان کو ہارڈ کیش کی ضرورت ہے، جو ان کو کوئی بھی دینا نہیں چاہ رہا۔ سعودی عربیہ سے انکار ہو گیا، یو اے سے انکار ہو گیا، چائنا سے انکار ہو گیا، جو آپ کے وہ ممالک ہیں جنہوں نے ہر اچھے برے وقت میں آپ کا ساتھ دیا۔ ان سارے ممالک کے ساتھ آپ لوگوں کے تعلقات بھی خاصے اچھے ہیں، برے تو نہیں ہیں۔ یقیناً ہے، اور میں وہی کہہ رہا ہوں کہ حکومت نہیں، یہ پاکستان کا مسئلہ ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ یہ $7 بلین آئی ایم ایف والا آپ کو نہیں ملتا تو یہ اس کے چیلنجز پورے ملک کے لیے آنے ہیں۔ جو بجلی کے بلوں کی بات ہو رہی ہے، میں ان کے اس ریلیف پیکج سے مجھے جتنا اختلاف ہو، بٹ میرا یہ ماننا ہے کہ آج بجلی کے بل ایک بہت بڑا ایشو بن گیا پاکستان کے عام عوام کے لیے۔ آج لوگوں کے گھروں کی کرائے سے زیادہ ان کے بجلی کے بل ہو گئے ہیں، تو آپ نے 2 مہینے کی تو ریلیف دے دی، لیکن لانگ ٹرم سولوشن اس کا کیا ہے؟ اور اگر خدا نہ خواستہ آئی ایم ایف کا پروگرام مزید ڈیلے ہوتا ہے تو یقیناً اس کا پریشر پاکستان کی عوام پہ آئے گا۔ میں اس میں 2 باتیں کہنا چاہوں گا جی۔ دیکھیے بالکل بل عوام کے لیے بجلی کا بل ایک بہت بڑا ایشو ہے، اور حکومت نہ صرف اس شارٹ ٹرم ریلیف پہ کام کری ہے جو 0 سے 200 یونٹ تک کے لیے وفاقی حکومت نے دیا، 200 سے 500 تک کے لیے صوبائی حکومت نے دیا، مگر ساتھ ہی ساتھ لانگ ٹرم بھی یا میڈیم ٹرم میں جو پرماننٹ نرخوں کے اندر کوئی کمی آ سکتی ہے اس کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے۔ وہ تھوڑا مشکل کام ہے مگر اس کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن اور جنریشن کے اندر جو ریفارمز کی جن کی ضرورت ہے، جہاں پہ ٹرانسمیشن نیٹ ورک کو آپ نے بہتر کرنا ہے، ڈسٹریبیوشن کمپنیز کی مینجمنٹ کو بہتر کرنا ہے، اس کے اوپر بھی کام چل رہا ہے۔ میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ مجھے خوشی ہوئی ہے سن کے کہ زین صاحب جو بات کر رہے ہیں آئی ایم ایف کے پروگرام کی ایک اہمیت ہے، ہمارے ایک ایسا ملک جو بار بار کرونکلی فارن ایکسچینج ریزروز کرائسیز سے گزرتا ہے، اس کے لیے آئی ایم ایف کے پروگرام سے چھٹکارے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ہماری ایکسپورٹس بڑھیں اور ہم اپنی فارن ایکسچینج کمانے کی کیپیسٹی بڑھائیں، ڈالر کمانے کی کیپیسٹی بڑھائیں۔ مگر بدقسمتی سے یہ زین صاحب کی تو اس میں غلطی نہیں ہے، مگر خان صاحب نے بار بار دکھایا ہے کہ کس طرح اس آئی ایم ایف کے معاہدوں کے ساتھ ہی پلیز وتھ فائر۔ حکومت میں ہوتے ہوئے بھی انہوں نے اپنی پالیٹکس کے لیے اپنا ہی معاہدہ سبوٹاج کیا، اور جب ہم حکومت میں اور پھر ان کے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد جب ہم نے انہی کا پروگرام ریوائیو کیا، کرنے کی کوشش کی اور کامیاب ہوئے، تو اس وقت شوکت ترین صاحب نے اور تیمور جھگڑا صاحب نے جو عمران خان صاحب کے احکامات پہ کام کیا وہ بھی آپ کے سامنے، اور اب جب ان الیکشنز کے بعد بھی خان صاحب نے پھر سے چٹھی لکھی جب تک میں وزیر اعظم نہیں بنتا آئی ایم ایف کا معاہدہ نہیں ہونا چاہیے، جو اس کا لب لباب تھا۔ تو بہرحال میں امید کرتا ہوں کہ جو سوچ آئی ایم ایف کے پروگرام کے حوالے سے زین صاحب کی ہے، یہ پی ٹی آئی میں اوور آل اور خان صاحب تک بھی یہ سوچ پہنچ جائے۔ جی اچھا، میں اس میں ایک بات ایڈ کریں کامنٹ کریں، پھر میں ایک اور ہمیں شفا اس پروگرام میں آپ کی ضرورت نہیں پڑے گی، ہم دونوں آپ دونوں آپس میں پورے ہو جائیں گے۔ دیکھیں
میں بلال کی ہر بات تسلیم کر ٹھیک لیتا ہے۔ اگر ان کو حکومت 2 مہینے پہلے ملی ہوتی۔ 16 ماہ کی حکومت پی ڈی ایم 1 کر چکی ہے، اب سال کی حکومت ان کی پی ڈی ایم 2 کی ہو گئی ہے۔ اب مہربانی کر کے عمران خان کا رونا رونا چھوڑ دیں۔ عمران خان بیچارہ اڈیالہ جیل میں پڑا ہے، آپ کے پاس پچھلے 2.5 سال کی حکومت ہے، آپ کے پچھلے 2.5 سال وہ خان صاحب کو نکال لیں، خان صاحب کا اگر اس پہ بدل گیا چلے میں آج آپ کے پروگرام پہ کہہ رہا ہوں، کل صبح عمران خان کو باہر نکال لیں، آپ کے ملک کے آدھے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ وہ کیسے؟ آپ نکالے تو صحیح نا پہلے، وہ تو آپ لوگ پھر حکومت کو سپورٹ کریں گے اس سارے معاملے پہ، حکومت کو سپورٹ کریں گے؟ اس ملک کے مسائل کی چابی جو ہے وہ عمران خان کے ہاتھ میں۔ بلال صاحب جی اسی طرح یہ آفر دے رہے ہیں یہ آپ کو؟ جی وہ آفر عوام بہت بھگت چکی ہے عمران خان صاحب کی ان سولوشنز کو اور ان کے پرامن احتجاجوں کو اور ان کی پرامن پروسیسز کو، تو اب رحم کریں۔ اسی لیے 8 فروری کو، دوسری بات یہ، اسی لیے 8 فروری کو 3.5 کروڑ لوگوں نے عمران خان کے نام پہ ووٹ دیا۔ اسی لیے 8 فروری کو سب سے بڑی سیاسی جماعت آج بھی تحریک انصاف ہے، اس لیے عددی اکثریت میں آج بھی ہم سب سے بڑی جماعت ہے، اور اسی لیے ہمیں ہماری ریزرو سیٹس ہی مل رہی ہیں۔ معاشی امپروومنٹ کے لیے کام جاری ہے۔ اب آپ نے دیکھا ہے کہ مہنگائی کی شرح بھی 9.6% پہ آئی ہے، جو تقریباً پچھلے 3 سالوں میں کم ترین یہ بڑا شرح ہے۔ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، یہ آ تو گئی ہے 9.6 پہ، یہ عوام کو کیسے ٹرانسفر؟ جی دیکھیے 2-3 چیزیں ہیں۔ ایک تو جب ہم آئے تھے، آپ کو یاد ہے یہ مہنگائی کی شرح 35-36% چھو چکی ہے اور وہاں سے کم آئی ہے، اور فروری میں بھی جب ہم حکومت میں آئے تو تقریباً 23 سے 25% کے درمیان تھی، اور کسی کا یہ خیال نہیں تھا کہ 6 ماہ میں سنگل ڈیجٹ میں آئے گی، مگر آئی ہے۔ فوائد 1-2 طریقوں سے ضرور پہنچے ہیں، جس میں آپ کو بتاتا ہوں جہاں پہ واضح طور پہ کمی ہے جب سے ہم حکومت میں آئے ہیں ابھی فروری میں، اس کے کمپیریزن میں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں فروری کے کمپیریزن میں کم ہیں۔ آج روٹی کی قیمت اگر آپ دیکھیں پنجاب میں خاص طور پہ تو کم ہے، اور جگہوں پہ میں آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یقیناً قوت خرید کا آج بھی مشکلات ہیں، یہ کہنا کہ مشکل حالات نہیں، یقیناً مشکل حالات ہیں، مگر اتنی کم مدت میں جتنی بہتری آ سکتی تھی وہ آئی ہے، انشاءاللہ آگے بھی آئے گی۔ مہنگائی میں بھی کمی کے اوپر کام جاری رہے گا، اور لوگوں کی روزگار میں بھی اضافے پہ کام جاری رہے گا، تاکہ لوگوں کی قوت خرید اوورآل بڑھے گی۔ صحیح ہے۔ ایک اور سوال جو میرے مائنڈ میں آیا، اور کل میں ایک رپورٹ پڑھ رہی تھی جس میں مختلف چیزیں تھیں جو لکھی ہوئی تھیں، اس میں IPPs کے حوالے سے جو باتیں ہم کرتے ہیں سنتے ہیں روزانہ، آپ لوگ بھی ٹاک شوز پہ جا کے اس کو بات کر رہے ہوتے ہیں، اس کے حوالے سے تھا کہ ہماری کیپیسٹی پیمنٹس اتنی زیادہ ہیں آلریڈی، اور وہ زیادہ بڑھ جائیں گی جب لوگ، اب پہلے تو گھر جاتے تھے نا سولر کی طرف، ریزیڈینشیل ہمارا یوز تھا سارا، بعد میں اب وہ انڈسٹریز بھی سولر کی طرف جانے لگ گئی ہیں، تو ہماری ان کیپیسٹی پیمنٹس کا کیا ہوگا پھر؟ جی دیکھیے یقیناً جب اگر ساری انڈسٹری ہی سولر کی طرف یا آلٹرنیٹ انرجی یقیناً جب آپ ایک تو جی سولرائزیشن ملک میں ہونی چاہیے، اوورآل دنیا اس طرف جا رہی ہے، گرین بھی ہے اور لوگوں کی اپنے ایکسپنسز بھی کم ہوتے ہیں، مگر یقیناً جب آپ پالیسی میکنگ کرتے ہیں تو یہ ایک چیلنج پوز کرتا ہے جب آپ کی سولرائزیشن ہوتی ہے، اور خاص طور پہ ان کنزیومرز کی ہوتی ہے جو انڈسٹریل کسٹمرز ہیں یا جو آپ کے گھریلو صارفین وہ ہیں ہو آر گڈ پیئرز آف بلز، مطلب کہ جو لوگ ٹائم پہ اپنا بل ادا کرتے ہیں، پورا بل ادا کرتے ہیں، جب وہ صارفین سولر پہ جاتے ہیں تو یقیناً آپ کی ڈیمانڈ گرڈ کی کم ہوتی ہے، اور جب گرڈ کی ڈیمانڈ کم ہوتی ہے تو جو وہ کیپیسٹی پیمنٹ جو پہلے زیادہ کسٹمرز میں پھیلتی تھی پھر کم پہ پھیلتی ہے، اور یقیناً کیپیسٹی پیمنٹس کا پھر بوجھ زیادہ بڑھتا ہے۔ تو یہ چیزیں ساری مد نظر رکھ کے ہی حکومت آگے کام کر رہی ہے۔ زین صاحب، اب آپ کی طرف جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ IMF کا مسئلہ ہے، IMF کے معاہدے کا مسئلہ پورے پاکستان کا ہے، کسی ایک اس کا نہیں ہے، سیاسی جماعت کا نہیں ہے، آپ کی گورنمنٹ کو بھی یہی چیلنجز درپیش تھے مور اور لیس، ان کی گورنمنٹ کو بھی وہی چیلنجز درپیش ہیں، انفلیشن کا معاملہ ہے، IPPs کا معاملہ ہے، کیا چارٹر آف اکانومی اگر گورنمنٹ آپ لوگوں کو آفر کرے تو آپ لوگ جائیں گے اس کی طرف، گیون دا کرنٹ سچویشن آف دا کنٹری اینڈ اکانومی؟ میں شفا آپ کے سوال کے جواب پہ جانے سے پہلے اتنا بات ضرور کروں گا کہ جب پاکستان کی معیشت کی کہانی لکھی جائے گی نا، اس کے اندر IPP کانٹریکٹ سے ایک بہت سیاہ چیپٹر ہوگا، اور یہ جو کیپیسٹی پیمنٹس کا ایشو ہے یہ سب سے بڑا ناسور ہے جو ہمیں سنبھلنے نہیں دے رہا۔ یہ تو اب آئے دن ہم بات کرتے ہیں کہ جی IPPs جو ہیں انڈر کیپیسٹی کو 12% پہ کو 18% پہ 20% پہ چل رہا ہے، لیکن 100% کی پیسے لے رہے ہیں۔ سو جب تک ہم اس کا سلوشن نہیں نکالیں گے، وہ آؤٹ آف دا باکس ہے یا ابھی ظاہر ہے ان کے پیٹے پڑا ہوا ہے یہ، بٹ ہر کسی نے ہر حکومت جو آئی ہے اس نے اس کو فیس کیا ہے۔ اگین میں وہی والی بات کر رہا ہوں کہ پاکستان کا جو صارف ہے، جو پاکستان کا بل ادا کرنے والا طبقہ ہے، میں اس کے لیے بات کر رہا ہوں۔ میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں سیاسی رنگ اس کو نہ دوں، کسی جماعت کی اس میں بات نہ کروں۔ کیپیسٹی پیمنٹس ایک بہت بڑا ایشو ہے ہمارے لیے، سرکولر ڈیٹ اس ملک کے اندر بہت بڑا ایشو ہے،
اور جب تک اس کو آئی تھنک آئی پی پی کانٹریکٹ جب تک ری نیگوشیٹ نہیں ہوں گے بڑا مشکل ہو جائے گا. تو پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ الٹیمیٹلی ساری سیاسی جماعتوں کو چارٹر آف اکانومی پہ آنا پڑے گا. اب جہاں تک آپ کی آتی ہے نا, چاہے اچھا لگے یا برا لگے, بالکل کرنا چاہیے, ہمیں ملک کی خاطر کرنا چاہیے, لیکن ہر چیز کے کچھ پری ریکویزٹس ہوتے ہیں. جب بھی آپ فیصلہ کرتے ہیں کوئی کام, آپ اس کے ٹی او آرز طے کرتے ہیں. اگر اب مثال کے طور پہ حکومت کی بات کر لیتے ہیں, جو یہ بات کرتے ہیں اس کا فیس ویلیو لے لیتے ہیں. جب وزیر اعظم پاکستان فلور آف دا ہاؤس پہ کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ میں مفاہمت کرنا چاہتا ہوں, میں ریکنسیلیشن کرنا چاہتا ہوں, تو میں نے اکثر کہا ہے حکومت کے کال اور فیل میں فرق ہے. یہ کہتے کچھ ہیں, یہ کرتے کچھ اور ہیں. اگر آپ واقعی مفاہمت چاہتے تھے تو آپ کو اس کے کوئی ٹی او آرز طے کرنے چاہیے تھے, کچھ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کرنے چاہیے تھے. ہم نے تجویز کی تھی, ہم نے تجویز یہ کی تھی کہ 2 لو لائنگ فروٹس ہیں آپ کے پاس. ایک 8 فروری کو ہونے والا الیکشن, اس کے اوپر کمیشن بنے, اس کی تحقیقات ہو, اور ایک 9 مئی کا واقعہ سانحہ جو ہے اس کی کمیشن بنے. ان کے فیکٹس جو ہے عوام کے سامنے آئیں. ہم ہمیشہ سے کہا ہم نے 9 مئی میں جو ملوث ہے جو اس کو کیفر کردار تک پہنچائیں, لیکن 9 مئی کی آڑ میں آ کے آپ ایک پوری سیاسی جماعت جو کہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے, اس کے قائدین اور کارکنان کو قید و بند میں نہیں رکھ سکتے. آج سال سے اوپر ہو گیا, یہ کہتے ہیں کہ جی آج کی بات کر لیں. آج کیونکہ بلال صاحب چیئر کر رہے تھے سیشن کو اور مسلم لیگ نون کے ایک سینئر رہنما تقریر کر رہے تھے, میں تعجب ہوا ان کی بات سن کے کہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہم تو ان کو ملٹری کورٹس بھی لے کے جائیں گے, ہم کو تو یہ بھی کریں گے, وہ بھی کریں گے, ہمارے پاس ایویڈنس بھی موجود ہے. اگر آپ کے پاس ایویڈنس موجود ہے, اگر آپ کو سی سی ٹی وی فوٹیج موجود ہے, اگر آپ کو شواہد موجود ہے, تو سال گزر گیا, آپ اس کو منظر عام پہ لائیں, آپ پروسیکیوٹ کریں اور آپ جو ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں. لیکن یہ کیا طریقہ ہے کہ آپ نے پوری جماعت کی قائدین کو بھی, کارکنان کو بھی جو ہے یا جیلوں میں ڈال دیا, یا وہ آئے دن ATC کورٹوں کے آپ کو چکر لگوا رہے ہیں. بلال صاحب, چارٹر آف اکانومی کی طرف بڑھنے کے جو انہوں نے پری ریکویزٹس طے کیے ہیں یا جو ٹیبل پہ رکھے ہیں, کیا وہ کہیں منظور ہو سکتے ہیں, کہیں ان پہ بات چیت ہو سکتی ہے؟ دیکھیے شفا صاحبہ, بات یہ جہاں تک 9 مئی کی بات ہے نا جی, میں تو خود یہ چاہتا ہوں کہ جو اتنے سنگین جرم کے اندر جو لوگ ملوث تھے, اور اٹس آبویس جو لوگ سڑکوں پہ تھے وہ انہی کے تھے, ان کے پبلک فیسز تھے, یہ ڈینائی بھی نہیں کر سکتے. جو لوگ لیڈ کر رہے تھے, ایک ہی جماعت ہے جو چاہے چکدرا ہو, سیالکوٹ ہو, لاہور ہو, پشاور ہو, راولپنڈی ہو, ہر جگہ پہ انہی کی جماعت کے لوگ لیڈ کرتے ہوئے انہی کی کارکنان کو نظر آئے, اور تباہی انہی کارکنان نے کی, اور ویڈیوز پہ عام ہے. تو میں تو خود یہ سمجھتا ہوں کہ آج تک یہ کنوکشنز نہ ہونا تعجب کی بات ہے. جہاں تک چارٹر آف اکانومی کی بات ہے, دیکھیے میرے خیال سے جو زین نے بھی بات کی ہے بجلی کے ایشو کے اوپر, یقیناً یہ جو ایشوز ہیں یہ اجتماعی ایشوز ہیں, اور اس کے اوپر اسی طرح کا مائنڈ سیٹ اور اپروچ ہم سب کو اجتماعی طور پہ چاہیے. آئی پی پیز کے کانٹریکٹس کو بھی دیکھا جا رہا ہے, ساتھ ساتھ اور بھی جو کمپوننٹس ہیں ٹیرفس کے, اس کے اندر جو بھی کمی ممکن ہے, جہاں پہ جو سلوشنز ممکن ہیں جس سے بوجھ صارف کے اوپر کم ہو, پاکستان کے کسی بھی حصے میں جو صارف ہو اس کے اوپر کم ہو, اس کے اوپر حکومت کام کر رہی ہے. IMF کے پروگرام کے اندر رہتے ہوئے صوبوں کے ساتھ کنسلٹیشن اور صوبوں کے ساتھ کوآرڈینیشن کے ساتھ اس بات پہ کام ہو رہا ہے. یہ آسان کام نہیں ہے, جس طرح زین نے بھی خود بتایا کہ دیگر حکومتیں اس پہ کام کر چکی ہیں. مگر یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ جب ہم 2013 میں حکومت میں آئے تھے تو اس ٹائم پہ 18-20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی, اور لوگوں نے کہا تھا کہ کسی طرح لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ اور خاتمہ نواز شریف صاحب نے 12-14 ہزار میگا واٹ لگا کے ان 5 سالوں میں کیا. مگر آج اب ہم سستی بجلی کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے بھی اس پہ بھی کام کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ جو چارٹر آف اکانومی کی جہاں تک آپ نے بات کی, دیکھیے بات یہ, میں چارٹر آف اکانومی کی اکثر بات ہوتی ہے, مگر ایز اے اسٹوڈنٹ آف اکنامکس میرا یہ خیال ہے, دیکھیے ہر حکومت آتی ہے اس کو اپنی پالیسیز بنانے کا اختیار ہوتا ہے, مگر اس کے اندر اپوزیشن کی کنسٹرکٹیو ان پٹ وہ ان کا حق ہے. ڈیبیٹ اپوزیشن باہر ہے نہیں, بولے بلال صاحب ہے ہی نہیں, سارے جیلوں میں ہیں, کیسے ان پٹ دیں گے؟ نہیں, اب پارلیمنٹ میں فورمز موجود ہیں, اسٹینڈنگ کمیٹیز موجود ہیں, وہاں پہ ان پٹ آتی ہے. اور ہم نے ایک اور چیز بدل دی ہے بائی دا وے نیکسٹ ایئر, کہ نیکسٹ ایئر سے نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی آن فائنانس ہے, وہاں پر بھی بجٹ ڈیبیٹ کیا جائے گا. پہلے صرف سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی میں ہوتا تھا, تو اس سے پھر وہاں پہ اپوزیشن اور ٹریجری بینچز کے لوگ موجود ہوں گے جو تفصیلاً ایک بجٹ کے حصے کو اوور 10-12 ڈیز وہ ہاؤس جو بجٹ کو پاس کرتا ہے اس کی اسٹینڈنگ کمیٹی تفصیل میں اس بجٹ کو نیکسٹ ایئر دیکھے گی, جس میں ٹریجری اور اپوزیشن کے ممبران دونوں موجود ہوں گے. ٹھیک ہے, زین کلوزنگ کامنٹس آپ کے. میں صرف یہ کہوں گا, یہ جو بات کریں نا کہ میاں صاحب نے کیپیسٹی انہانسمنٹ کر دی, اس کے اوپر تو کسی کو دو رائے نہیں ہے. ہمارا تو مقصد ہی یہ ہے کہ آپ نے جن شرائط پہ کی, جو کانٹریکٹس کی نیگوسیشن ٹرمز کی تھی, وہ غلط ہے. بٹ جو ہو گیا سو ہو گیا. اب اس ملک کا میجر مسئلہ بجلی بنتا جا رہا ہے, اور اس مسئلے کو آپ کو ہیڈ آن لینا پڑے گا. یہ جو کوزمیٹک وہ ہیں اسٹیپس ہیں نا, اس سے کام نہیں ہوگا. اگین میں وہی بات کروں گا
अपोजिशन रिस्पॉन्सिबल है, अपोजिशन ने हर मौके के ऊपर एक रिस्पॉन्सिबल अपोजिशन का रोल अदा किया है। हम आपके साथ बैठ के बात करेंगे, लेकिन आप भी अपने अंदर माहौल पैदा कुछ करें ना। लचक वही बात है, लचक भी ना पैदा करें। जो आपका कॉल और फेल है उसको एक कर दें। जो आपकी तरफ से बात हो रही है, बात होती है कि जी हम इनसे बात करना चाहते हैं, बात होती है हम ऑलिव ब्रांच इनको एक्सटेंड करना चाहते हैं, आज भी हमारे घरों पे छापे पड़ रहे हैं, आज भी हमारे बंदों को उठाया जा रहा है, आज भी हमारे बंदे डिसअपेयर हो रहे हैं, तो इस माहौल के अंदर कोई भी किसी से कंस्ट्रक्टिव बात नहीं कर सकेगा। ठीक है, तो बहुत शुक्रिया अदा करेंगे हम बिलाल अजहर कियानी। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा और ज़ैन कुरैशी तहरीक इंसाफ के रहनुमा। और आखिर में क्लोजिंग कमेंट मेरा तो यही होगा कि दुआ करें कि इकोनॉमी पर ही सही, लेकिन अपोजिशन और इस वक्त जो ट्रेजरी बेंचेस हैं वो इस पॉइंट पर इकट्ठे हो जाएं ताकि मुल्क आगे चले और मुल्क और अवाम इन मसाइल से निकल सकें। एक वक्फे के बाद नाजरीन हम बात करेंगे अख्तर मेंगल साहब के इस्तीफ़े की। आज कमेटी तश्कील हुई और उनका इस्तीफ़ा ऐवान में मंजूर करने से इनकार हो गया। अब क्या वो अपना इस्तीफ़ा वापस लेंगे या उनकी कुछ शराइत हैं, ये जानेंगे हम एक वक्फे के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। अख्तर मेंगल साहब का इस्तीफा देना और हुकूमत का उनको मनाने के लिए कमेटी तश्कील दे देना, ये बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं जो आज के दिन में देखी गई। अब बात ये है, चैलेंज ये है कि क्या हुकूमती कमेटी उनको मना पाएगी या नहीं, ये सवाल है। इसी सवाल का जवाब लेने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं BNP मेंगल के सीनियर रहनुमा डॉक्टर जानजेब जमालदीनी साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो जाजेब साहब मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि BNP मेंगल हो गई या मेंगल साहब खुद बजाते खुद हो गए, वो क्यों अब पार्लियामान को बेवकत समझने लग गई है अचानक से, जबकि PTI के दौर में भी आप लोगों ने उनको भी चार्टर ऑफ डिमांड्स दी थी अपनी, फिर PDM हुकूमत को भी चार्टर ऑफ डिमांड्स दिए, तो अचानक पार्लियामेंट से निकल जाना बड़ा ड्रास्टिक स्टेप है। ऐसा क्या मामला हो गया अब अचानक? देखिए जी, इसे तफसील से मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहूंगा। आपको पता है कि 73 के आइन पे हमारे जो है ना बेशतर लोगों ने दस्तखत किए, लेकिन मेजॉरिटी ने नहीं किए बलूचिस्तान के लोगों ने। उनके उन्हीं दिनों में तहफ़्फ़ुज़ात ये थे कि जो भी आइन बनेगी वो बलूचिस्तान के लोगों की बुनियादी ज़रूरियात को पूरा करने से कासिर रहेगी या उसमें तरामीम की जाएंगी। और आइन के बनते ही फौरी तौर पर जो ही दस्तखत लिए गए नेशनल पार्टी से, उसके बाद उस पर जो है तरामीम शुरू कर दी गई नेक्स्ट डे से। अब सवाल ये पैदा होता है कि उन दिनों में मेरे जितने भी अकाबरीन थे जो आजकल जो ना पाकिस्तानी स्टेट को नहीं मानते, वो उन दिनों में इसी पार्लियामेंट का हिस्सा थे, सेनेट का हिस्सा थे, सूबाई असेंबलियों का हिस्सा थे, और उनकी बार बार ये डिमांड थी कि सूबाई खुद मुख्तियारी वो मांग रहे थे और कुछ नहीं मांग रहे थे कि भी हमारे जितनी भी वसाइल है उसमें हमें भी हिस्सा दिया जाए। लेकिन ये तमाम चीजें जो है ना जब से लेके 73 से लेके आज तक अक्सर जो है ना इसे रद्दी के टोकरी में डाला गया। लेकिन आप अंदाजा करें कि हमें जो है ना अभी हमारे उमायदीन ने कहा कि भाई आपको पाकिस्तान की पार्लियामेंट से कुछ मिलने वाला है नहीं। ये लोग बात सुनते हैं, इस पे अमल दरामद करने वाले जो है ना सियासी जमातें हैं कमजोर हैं, उनकी जो है ना डोरें कहीं और से हिलती हैं, इस वजह से आपको कुछ नहीं मिलेगा। ठीक है, तो यही तमाम चीजें जो ना अक्सर आज से नहीं जब से, अब आप अंदाजा करें जो कल MNA थे, सेनेटर थे, आज वो पाकिस्तान के खिलाफ हथियार उठा चुके हैं और आजादी की डिमांड कर रहे हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि जब मैं सेनेटर था 6-7 साल तक मुतवातिर हैमर करता रहा, हथौड़ी इनके जो ना सरों पे लगाता रहा कि खुदा रहा बलूचिस्तान, ठीक है, वो आप जो है सुने, अहले बलूचिस्तान को सुने। अच्छा ठीक है, आपकी बात सही है जानजेब साहब, ये तो आपकी बात सही है कि उनकी बात सुनना, उनकी आवाज़ सुनना, दबना नहीं चाहिए किसी मसले को, आप उनको उठाएं, उनकी बात सुनें। लेकिन जानजेब साहब, ऐवान में तो उनको मुंतखब किया है आपकी आवाम ने ही, बलोच हुकूमत आवाम ने ही मेंगल साहब को मुंतखब करके ऐवान में पहुंचाया है कि वो हमारे नुमाइंदे बने और वहाँ पर आवाज़ उठाएं हमारे लिए। अब मेंगल साहब आवाज़ भी उठा रहे थे, लेकिन ज़्यादा इफेक्टिव तरीका क्या ऐवान के अंदर आवाज़ उठाना नहीं लगा आपको? क्योंकि आवाम ने तो आप लोगों पर कॉन्फिडेंस का इजहार किया ना, बहरहाल वोट तो आपको दिया। देखें जी, सरदार अख्तर मेंगल और उसकी पार्टी के जुमला जितने भी जो नुमाइंदे थे, उन्होंने सेनेट और कौमी असेंबली में बार बार पुरजोर अंदाज में बलूचिस्तान के केस को प्रेजेंट करने की कोशिश की। और हमारी कोशिश ये रही कि खुदारा आप हमें समझें, वरना जो है ना आपके हाथों से ये तमाम जितने भी जो है ना चांसेस हैं, यानी ये तमाम चीजें जो ना इस वक्त मुमकिन है, कल मुमकिन नहीं रहेंगी। लेकिन वो सुनते नहीं। सरदार अख्तर मेंगल की जो ना आपको अंदाजा नहीं होगा कि उसने नेशनल असेंबली में कितनी बार उस तरफ जो है ना तवज्जो दिलाई।
पी टी आई की हुकूमत ने भी जो है ना आंखें बंद कर दी, कान बंद कर दिए। आज इससे पहले की हुकूमत भी इसी तरह जो है ना हमें ठीक लोग लॉलीपॉप दिलाते रहा, और आज की हुकूमत भी इसी तरह करती चली जा रही है। अब आप अंदाजा लगे, सवाल ये पता है हुकूमत का काम क्या होता है। यस, अवाम उन्नास जब वो हद से ज्यादा मजबूर होते हैं तो एहतजाज पे उतर आते हैं। एहतजाज बाज़ औक़ात जो है ना निहायत ही सख्त होता है, बाज़ औक़ात नरम हुआ करता है। ठीक है। लेकिन हुकूमत का काम जो है ना, हुकूमत माँ होती है, उसका काम बदला लेना नहीं होता है। अब जब आप बदले लेने पे अगर आप उतर जाए, मिसाल के तौर पे जो है ना, तो उसमें जो नफरतें ज्यादा बिल्ट हो जाती हैं, उसमें दूरियां कुछ ज्यादा ही बिल्ट हो जाती हैं। नवाब अकबर खान बुगटी की शहादत से पहले हमने बार बार कहा था, बल्कि पाकिस्तान के पार्लियामेंटेरियन शुजात साहब और जो है ना मुशाहिद हुसैन साहब ने भी ये कहा था कि बाबा बलूचिस्तान के लोगों को सुने। ठीक है, वो बात आपकी बिल्कुल सही है। तकालीफ को आप जरूर जो ऑनर करें। अब जांजेब साहब मुख्तसरन मुझे ये बताइए कि अब हुकूमत ने कमेटी बनाई है, स्पीकर साहब ये कह रहे हैं कि मैं ये इस्तीफा नहीं एक्सेप्ट कर रहा, क्या हुकूमती कमेटी के मनाने पर और कुछ अश्योरेंसेस देने पर मेंगल साहब ये इस्तीफा वापस ले सकते हैं? अगर कोई बात, क्योंकि आप लोगों के इस एहतजाज से तो काफी सीरियस तरीके से हुकूमत को आपने झंझोड़ दिया है। देखें जी, हुकूमत को झंझोड़ने से और हमारे इस्तीफे से उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। वो एक कान से सुन के दूसरे से निकाल लेते हैं, और वक्ती तौर पे जो है ना एक आध जो है ना नुमाइंदे आके हमें सिविल तसल्लियां देने की कोशिश करते हैं, इससे पहले भी कर चुके हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि बलूचिस्तान के जो है ना सियासी जमातों के हाथों से मुझे लग रहा है कि सियासत निकल चुकी है। सियासत नौजवानों के हाथों में आ चुकी है, और नौजवानों से वो डायरेक्ट जाके बात कर सकते हैं। अख्तर मेंगल के बस में भी नहीं है, मेरे बस में तो इससे पहले ही ये चीजें नहीं थी कि 6 साल सेनेट के अदवार में मैं बार बार उनके जो है ना इनके पीपल पार्टी के, मुस्लिम लीग के और पीटीआई के जो है ना लोगों से मिलता रहा, उसे समझाता रहा कि बाबा खुदा रहा अहले बलूचिस्तान को सुने। अब अख्तर मेंगल पे जितने भी आप प्रेशर डालेंगे, अख्तर मेंगल के लिए बड़ा मुमकिन नहीं होगा कि उसे एक्सेप्ट कर ले। चले अगर वो एक्सेप्ट, एक मिनट के लिए अगर वो एक्सेप्ट कर भी लेते हैं, लेकिन सरदार अख्तर मेंगल इस वक्त जो ना बलूचिस्तान के लोगों की नुमाइंदगी करते की कोशिश भी करेंगे, आइंदा भी करेंगे। लेकिन खराब पहलू ये है कि जो अवामी मैंडेट है, जो अवाम इस वक्त जो ना जैसे कि फेडरल गवर्नमेंट से मुतनफिर है, उसी तरह वो मेरे पार्टी से भी मुतनफिर होंगे। वो दूर जा चुके हैं, क्योंकि उनकी जो है ना सुबह से शाम तक तलफी हो चुकी थी। ठीक है, 70 सालों से, फिर 50 सालों से, अभी हालिया तौर पे उन्हें तबाही के आखिरी दयाने में दंसा चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जांजेब साहब, आपने वक्त निकाला। नाजरीन, बीएनपी मेगल के सीनियर रहनुमा जांजेब जमालदीनी साहब हमारे साथ मौजूद थे। इनका रवैया, इनका रद्द-ए-अमल काफ़ी कुछ बता रहा था, मुझे इस पर ज़्यादा कुछ बात करने की ज़रूरत नहीं है। अख्तर मेंगल साहब के नज़दीक तो पार्लियामान बेवकत हो ही गया है, लेकिन क्या वाकई पार्लियामान इतना बेवकत हो गया है कि अब आवाम का भी उन पर से एतमाद उठ जाएगा? किस किस्म की कानून साजी हो रही है ऐवान में, इस पर बात करेंगे। ये कहानी मैं आपको सुनाऊंगी एक वक्फे के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, अब मैं आपको सुनाऊंगी अजब कानून साजी की गजब कहानी। नून लीग की ज़ेरे क़यादत मौजूदा हुकूमत और इसी इत्तेहाद की पीडीएम हुकूमत, पार्लियामान बालादस्त है और कानून साजी करना पार्लियामान ही का हक है कि नारों और बयानियों को लेकर जहां दीगर रियासती इदारों के मद्दे मुकाबिल खड़ी नजर आई, तो वहीं इस बयानिए की आड़ लेके ऐसी कानून साजियां की जाने लगी हैं कि क्या ही कहने। नून लीग के सेनेटर इरफान सिद्दीकी, जो बतौर एक कॉलम निगार सियासी आज़ादी के एक बड़े अलंबरदार समझे जाते हैं, उन्होंने इस्लामाबाद पुरअमन इज्तिमा व अमन आमा बिल पेश किया, जिसके तहत मुल्क के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में सियासी या किसी भी तरह के इज्तिमा या एहतजाज की सजा जुर्म करार देने की सिफारिश की गई है। बिल में कहा गया है कि इस्लामाबाद में बगैर इजाजत जलसे पर 3 साल और दूसरी बार गैर कानूनी जलसे पर 10 साल कैद की सजा, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास जलसे पर पाबंदी और पुलिस स्टेशन के इंचार्ज अफसर को असेंबली को मुंतशिर करने की हिदायत का इख्तियार। अगर जलसा मुंतशिर नहीं किया जाता तो पुलिस अफसर उसे ताकत के जरिए मुंतशिर कर सकता है। हुकूमत इस्लामाबाद के किसी मखसूस इलाके को रेड जोन या हाई सिक्योरिटी जोन करार दे सकती है जहां असेंबली की मुमानियत होगी। अब 2 रोज कबल सेनेट में बलूचिस्तान से आजाद हैसियत में मुंतखब होकर बाप पार्टी के कानून साज सेनेटर अब्दुल कादिर और नून लीगी MNA दानियाल चौधरी ने मुल्क के आला तरीन अदालत में जजों की तादाद बढ़ाने के अलग अलग बिल्स पेश किए, और हुकूमत ये भूल गई कि इस इशू पर सिर्फ आईनी तरमीम ही बाज़ाब्ता तौर पर ऐवान में बहस के लिए
پیش کی جا سکتی ہے، نہ کہ پرائیویٹ ممبرز بل۔ اس سے قبل گزرے منگل کے دن مولانا فضل الرحمان کی جماعت سے تعلق رکھنے والے نور عالم خان نے بھی قومی اسمبلی میں عدالتی نظام میں بہتری لانے کے بہانے توہین عدالت ایکٹ کو منسوخ کرنے کے بل سمیت چند قوانین متعارف کروائے اور بلز پیش کیے، جن پر قانونی ماہرین کی رائے یہ ہے کہ ایسی قانون سازی کو سپریم کورٹ ایک ہی جھٹکے میں فارغ کر دے گی۔ اگر یہ بل منظور ہو گئے تو حکومتوں کے لیے اپنی مرضی کے مطابق عدالتی احکامات نہ ماننے کا راستہ کھل جائے۔ ایسی عجیب و غریب قانون سازی اب نون لیگ کا وتیرہ بنتی جا رہی ہے۔ پچھلے 15 ماہ کی پی ڈی ایم حکومت کے دوران 3 مرتبہ نیب قوانین جبکہ 2 دفعہ انتخابی قوانین میں ترمیم کی گئی، جس سے نہ صرف ان جماعتوں کی قیادت کو سیاسی فائدہ ہوا بلکہ بہت سے لوگوں کے مقدمات بھی ختم ہوئے۔ مئی 2022 میں حکومت نے نیب قوانین میں پہلی ترمیم کی، جس کے تحت نیب کے اختیارات کو محدود کرتے ہوئے نیب کو پابند بنایا گیا کہ وہ کسی بھی معاملے پر 6 ماہ کے اندر انکوائری مکمل کرنے کی پابند ہوگی۔ وفاقی یا صوبائی ٹیکس معاملات نیب کے دائرہ اختیار سے نکال دیے گئے، جبکہ مالی فائدہ نہ اٹھانے کی صورت میں وفاقی یا صوبائی کابینہ کے فیصلے نیب کے دائرہ اختیار سے نکال دیے گئے۔ اسی طرح کسی بھی ترقیاتی منصوبے یا اسکیم میں بے قاعدگی اور کسی بھی ریگولیٹری ادارے کے فیصلے نیب کے دائرہ اختیار سے باہر ہوں گے۔ نیب آرڈیننس کا اطلاق حکومت کی ایمنسٹی اسکیم کے تحت لین دین ریاستی ملکیت کے اداروں کے بورڈ آف ڈائریکٹرز پر نہیں ہوگا۔ 50 کروڑ روپے سے کم کا کیس نیب کے دائرہ اختیار میں نہیں آئے گا۔ مئی 2022 میں نیب قانون کے ساتھ ہی حکومت نے تحریک انصاف کی حکومت کی جانب سے انتخابی قوانین میں کی گئی تبدیلیوں کو ختم کرنے کے لیے الیکشن ایکٹ میں ترمیم کی۔ اس ترمیم کے تحت انتخابات کی انعقاد کے لیے ای وی ایم مشین کی لازمی استعمال کی شرط ختم کر دی گئی، جبکہ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ دینے کا حق بھی ختم کرتے ہوئے معاملہ الیکشن کمیشن کو ہی بھیج دیا گیا۔ پی ڈی ایم حکومت نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے اختیارات کم یا ریگولیٹ کرنے کے لیے بھی قانون سازی کی۔ اس سلسلے میں سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجرز ایکٹ منظور کرایا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ پارلیمنٹ نے سپریم کورٹ ریویو اینڈ ججمنٹ آرڈر 2023 بھی پاس کیا، جس کے تحت اہم تبدیلی یہ کی گئی کہ ان افراد کو بھی اپیل کا حق حاصل ہوگا جن کے خلاف اس قانون کے نافذ العمل ہونے سے پہلے فیصلہ سنایا گیا۔ ان ترامیم کو نواز شریف کی نااہلی کے خلاف نظر ثانی کی اپیلیں دائر کرنے کا راستہ فراہم کرنے کی کوشش سمجھا گیا۔ 3 متنازع قوانین عجلت میں منظور کیے گئے، جن میں پارلیمنٹ کی توہین، ملک کی سلامتی یا فوج سے متعلق حساس معلومات افشا کرنے کو باقاعدہ جرم قرار دیا گیا اور انٹیلیجنس ایجنسیوں کو وسیع پیمانے پر حراستی اختیارات دے دیے گئے۔ پی ڈی ایم حکومت نے پچھلی قومی اسمبلی کے الوداعی اجلاس میں آئین کے آرٹیکل 224 سے بالاتر ہو کر الیکشن ایکٹ 2017 کی دفعہ 230 میں ترمیم کرتے ہوئے نگراں سیٹ اپ کو بڑے فیصلے کرنے کا اختیار دے دیا۔ پی ڈی ایم کی حکومت ایک سیشن میں 72 بل متعارف اور پاس کروانے کا ریکارڈ بھی رکھتی ہے۔ جی ہاں، پی ڈی ایم حکومت نے ایک اجلاس میں 29 بلوں کو 1 گھنٹے کے انتہائی مختصر وقت میں منظور کر کے ملکی پارلیمانی تاریخ میں تیز ترین قانون سازی کا ریکارڈ قائم کیا ہے۔ بنا کورم کے صرف 15 اراکین نے بنا دیکھے اور بنا پڑھے ایک ساتھ 29 بل منظور کیے، جبکہ 18 بل قائمہ کمیٹیوں کو بھجوائے بغیر ہی قانون سازی کر دی گئی اور انہیں منظور بھی کر لیا گیا۔ بے ایمانی اور ذاتی فائدے یا خواہشات کے تابع قانون سازی کیا پارلیمان کا غلط استعمال نہیں ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو پارلیمان میں ہونے والی حالیہ قانون سازی دیکھ کر ذہن میں آتا ہے۔ یہ اراکین پارلیمنٹ کی لا علمی کا ایشو ہے یا حکومتی نیت کا مسئلہ ہے؟ اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سربراہ پلڈیٹ احمد بلال محبوب صاحب۔ السلام علیکم احمد صاحب۔ السلام۔ بہت شکریہ احمد صاحب، آپ نے وقت نکالا۔ یہ جو حوالہ ہم دے رہے ہیں مختلف قانون سازیوں کا، آپ بھی ٹی وی پر سن رہے ہیں، عجیب و غریب کچھ تو قانون سازیاں ہو رہی ہیں۔ رائٹ ٹو اسمبلی بھی وہ چاہ رہے ہیں کہ ختم ہو جائے، اسلام آباد میں جلسے بھی نہ ہوں اور لوگ جمع بھی نہ ہوں، پروٹیسٹ بھی نہ ہو سکے۔ یہ ساری چیزیں سن کر آپ کے ذہن میں پارلیمان کا کیا شکل ابھرتی ہے، کیا نقشہ ابھرتا ہے؟ کیا یہ پارلیمان کا مس یوز نہیں ہے؟ بہت شکریہ۔ دیکھیے شفا، یہ پارلیمان چونکہ سیاسی جماعتوں اور سیاسی افراد کا مجموعہ ہوتا ہے تو اس میں تو سیاست ہوتی ہے، بڑی پریڈامننٹلی سیاست ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ پھر دوسری کنسیڈریشنز بھی ہوتی ہیں۔ عوام کا فائدہ بھی دیکھا جاتا ہے، کچھ اپنے علاقے کا فائدہ بھی دیکھا جاتا ہے۔ تو یہ جو قانون سازیاں ہو رہی ہیں، کسی حد تک ایک قانون سازی تو میں کہہ سکتا ہوں کہ جسٹیفائیڈ ہے، اگرچہ اس کا وقت کے اوپر آپ سوال اٹھا سکتے ہیں۔ وہ ججوں کی تعداد کو بڑھانے کا معاملہ ہے۔ اچھا، کیونکہ یہ سپریم کورٹ کے ججز خود یہ پلیڈ کرتے رہے ہیں اور یہ بار بار کہتے رہے ہیں کہ ایک جج کے اوپر جو کیس لوڈ ہے وہ بہت زیادہ ہے، بالکل، اور اس کی جو پینڈنسی ہے کیسز کی بڑھتی جا رہی ہے، اس لیے ججوں کی تعداد کو بڑھانا چاہیے۔ میں ابھی سن رہا تھا آسپا جہانگیر کانفرنس میں لاہور میں چند مہینے پہلے جسٹس منصور علی شاہ صاحب تشریف لائے تھے، تو ان کا پورا تھیسس یہ تھا کہ دنیا کے ملکوں سے انہوں نے کمپیئر کیا کہ انڈیا میں اتنے ایک جج کے اوپر اتنے کیس ہوتے ہیں، برطانیہ میں اتنے ہوتے ہیں، دوسری جگہوں پہ اتنے ہوتے ہیں، تو ہمارے یہاں اتنے زیادہ ہیں۔
تو यहाँ पे जजेस की तादाद बढ़ानी चाहिए। सही है। तो उसको तो डिनाई करना होगा, लेकिन ये मैं नहीं कहता कि इसके पीछे उनकी अपनी सियासत नहीं होगी, सियासी मफादात भी होंगे, लेकिन ये जस्टिफाइड है, इसको निगेट करना बड़ा मुश्किल होगा। और फाइनली अहमद बिलाल साहब ये भी बताइए कि पार्लियामान को अब आवाम के फायदे के लिए इस्तेमाल करने के हवाले से 3 बड़े इकदामात क्या किए जाने चाहिए, क्या हो सकते हैं कि हमारी पार्लियामान अवामी फायदा ज्यादा कर सके? ये देखिए, पार्लियामान तो वो करती है जो उसे नजर आता है कि अवाम हमें इसके ऊपर तहसीन करेंगे और हमें दोबारा वोट देंगे। अगर अवाम किसी चीज को नापसंद करें या अवाम किसी चीज को पसंद करें और अपनी नापसंद और पसंद को पब्लिक करें लोगों के सामने, मीडिया के थ्रू, तो मुमकिन नहीं है कि पार्लियामेंट उसको कर पाए। लेकिन हमारी जो अवाम है उसकी बड़ी तादाद इन चीज़ों से बेनियाज रहती है, वो उसके बारे में ज़्यादा दिलचस्पी नहीं लेती। उनकी ज़्यादा दिलचस्पी ये होती है कि अरकान पार्लियामेंट आके उनके ज़ाती मसाइल को हल कर पाएँ, क्योंकि हमारी गवर्नेंस बहुत ख़राब है। उनको कोई नौकरी दिला दे, कोई उनकी प्रमोशन करा दे, हत्ता कि उनको कोई शनाख्ती कार्ड बनवा दे, उनकी पैदाइश का सर्टिफिकेट देर हो रही है। तो इस किस्म के कामों में उनकी दिलचस्पी होती है। पार्लियामेंट में क्या हो रहा है इसके बारे में आवाम की बड़ी तादाद की कोई दिलचस्पी नहीं होती। जब तक वो दिलचस्पी नहीं लेंगे और अपने अराकीन को ये वाज़ेह नहीं करेंगे कि मैंने आपकी ये कानून साजी पसंद नहीं की, आपके बजट में तकरीर नहीं हुई, आपने क्यों नहीं तकरीर की, इस किस्म के सवालात नहीं पूछेंगे, तो उस वक्त तक अराकीन पार्लियामेंट भी उस तरह से बिहेव नहीं करेंगे। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे नाजरीन, हम अहमद बिलाल महबूब साहब हमारे साथ मौजूद थे। आज के प्रोग्राम से मुझे दीजिए इजाज़त, अपना बहुत ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।